बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल क़ुलूब। दिलों का चैन अल्लाह के ज़िक्र में है। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अज़ीम कि अल्लाह तबारक व तआला हम वक्त हमें अपने ज़िक्र में मशगूल रखता है और हमारे सुनने वाले सामाईन रेडियो इखलास और इसको हमारी आवाज़ पहुँचाने में एक कलीदी किरदार अदा करता है। तो मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग हम वक्त ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। असल में ये औलिया अल्लाह और इन असहाब पैगंबर और आज का जो मौजू रखा गया है रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लाडले चहीते चचा हज़रत अमीर हमज़ा जो शोहदाए आज़म हैं, उनके ज़िक्र से अपनी महफ़िल को मुनव्वर करेंगे, उनके ज़िक्र पाक से अपनी महफ़िल को पाक और तैयब करेंगे कि अल्लाह ताला हमारे ज़िक्र को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। अब तारीख़ जब अमीर हमज़ा रज़ी ताला अन्हो का ज़िक्र किया जाएगा तो तारीख़ पढ़ी जाएगी, और तारीख़ जब पढ़ी जाएगी तो थोड़ी सी तारीख़ भयानक है। तो उसमें मैं तो एहतियात करता हूँ, लेकिन जो तारीख़ है वो एहतियात नहीं करती। जो तारीख़ ने लिखा है, जो वाक़यात हुए हैं, वो तो सच है। तो हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी ताला अन्हो सरकार आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ शुरू से ही मोहब्बत, अक़ुव्वत और जानिसारी के साथ आपके साथ रहे। आपने मस्जिद नबवी की तामीरात में आपका साथ दिया, आपके मुशीर रहे, आपको हमेशा अपने भतीजे का साथ दिया, ढाल बने रहे। और जहाँ कुछ ऐसे मुश्किल मराहिल आते थे तो वहाँ मशवरे भी देते थे और जंग में सामने से लड़ा करते थे। जिस तरह हज़रत अली जिहाद में और जंगों में सामने लड़ते थे, तो जब हिजरत हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मदीने पाक में आए, फिर भी जो अहले कुरैश थे उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कहीं भी सुकून से नहीं बैठने दिया और तंग करते रहे। तो उसमें सबसे बड़ा किरदार अबू सुफियान, हर जगहों में जो सरकार से लड़ी जाती थी उसमें सामने हुआ करते थे, और इसी तरीके से तंग करते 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 जब एक जंग हुई तो उसमें हिंदा जो थी उनकी ज़ौजा, उन्होंने उनके भाई उतबा और शीबा को कत्ल कर दिया गया। तो उन्होंने अपना बदला लेने के लिए एक अपने ग़ुलाम वैशी को तैयार किया कि जंग के दौरान वो खुफिया तौर पर नेज़ा मार के हज़रत अमीर हमज़ा को शहीद करेगा। अब जंग ओहद जो है, जंग ओहद, क्योंकि मकाम मदीना शरीफ जो जाते हैं, जो होकर आए, हमारे सामाईन सुनते हैं और आप भी होकर आए हैं, तो मैं सबको, मुझसे कोई पूछता है मदीने जाएं तो मैं सबसे पहले कहता हूं कि आप मेज़बान मदीना के दरबार पे सबसे पहले हाज़िरी दें कि जनाब अमीर हमज़ा मेज़बान मदीना है, मेज़बानी किया करते थे। और आज भी ये हालत है कि ओहद के पहाड़ के साथ आपकी जो तदफीन हुई, आपका रोज़ा, आपकी मज़ार वहाँ मौजूद है, और लोग मुसलमान वहाँ पर जाकर अपने कुलूबों को मुनव्वर करते हैं कि सरकार के चहीते लाडले चचा। तो जब जंग ओहद हुई, जंग ओहद में हज़रत हमज़ा जब सामने गए और लड़े वो, तो हज़रत हमज़ा को वहाँ पर नेज़ा मारकर शहीद कर दिया गया। तो जो सुफियान, हज़रत सुफियान की जो बीवी थी हिंदा, क्योंकि अभी तो वो इस्लाम लाए नहीं है, इस्लाम तो बाद में लेकर आए वो, तो अभी कुफर और इस्लाम की जंग है।
تو حالت کفر میں وہ لوگ لڑ رہے اور ویشی نے آپ کو نیزہ مارا اور آپ کو وہاں پر شہید کر دیا گیا. تو ہندا نے آپ کا، اب اس پر بہت سارے جو ہے ہمارے لوگ جو ہے وہ الگ الگ باتیں کرتے ہیں، لیکن ایسا ہی ہوا کہ اس نے، ہندا نے جناب امیر حمزہ کا کلیجہ نکالا اور کلیجہ چبایا. اور اسی جنگ میں جب دیکھا مسلمانوں کو فتح ہو گئی تو یہ لوگ بھاگے. تو مسلمان جو ہے مال و اسباب کی طرف نکل گئے کہ جمع کیا جائے. بہت احتیاط کے ساتھ پڑھ رہا ہوں میں. تو وہ پلٹ کر آئے واپس، کہ مسلمانوں کو اور بھی نقصان ہوا اور بھی صحابہ شہید ہوئے. جب یہ جنگ ختم ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہر گھر میں صحابہ کی شہادت ہوئی تھی. تو وہاں پر جیسے ہمارے بہت سارے کہتے ہیں نا کہ غم نہیں کرنا چاہیے یا غم کو تازہ نہیں کرنا چاہیے، بہت سارے اس طریقے سے بات کرتے ہیں. لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے چچا کے شہادت پر اتنا غم کیا اور یہ الفاظ کہے کہ آج میرے حمزہ پہ رونے والا کوئی نہیں ہے. جب اصحاب کو پتہ پڑا تو اصحاب نے کہا کہ چھوڑو اپنے شہیدوں کو، حمزہ کی لاش پر جا کر رو. تو سرکار عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وہاں پر لوگ آئے اور عورتوں نے، خواتین نے، اصحاب میں ساروں نے حضرت امیر حمزہ کا غم منایا، آپ کی شہادت کا غم منایا اور آپ کی تدفین کی. تو عرب میں رواج تھا اور آج بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے اپنی اپنی دنیا میں مگن ہیں تو ہم حق اور سچ کو دیکھتے نہیں ہیں. تو آج بھی عرب میں یہ رواج ہے، جب ان کو اس طرح سے شہید کر دیا جاتا ہے تو وہ سر پہ مٹی ڈالنا اور بین کرنا، رونا. تو یہ تاریخ میں موجود ہے. اور اگر کسی کو تاریخ سمجھ میں نہ بھی آئے تو اب مجھے نہیں پتا یہ کس نے بنائی ہے ڈاکومنٹری، اسلام دی میسج کے نام سے ایک ڈاکومنٹری ہے، جس پر کچھ علماءوں نے پابندی لگا دی، لیکن موجود تو ہے، نیٹ کے اوپر موجود ہے. اگر اسلام سمجھنا ہے، امیر حمزہ کی یہ ساری اس چیز کو سمجھنا ہے، جنگ احد کو سمجھنا ہے، تو وہ دیکھ لے. 7,000 علماء کرام نے اس کو سرٹیفکیٹ دیا ہے دنیا بھر سے کہ یہ بالکل اسی طریقے سے تاریخ ہے. تو جب تاریخ اسلام پڑھیں گے تو سب سمجھ میں آ جائے گا. خیر، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حمزہ رضی تعالیٰ عنہ کے غم کیا کہ آپ کی شہادت ہوئی ہے. اب دیکھیں نا، جو رسول کے ساتھ جو ساتھی ہیں، جو جنگ میں لڑ رہے ہیں، جو ہر مسجد نبوی میں اینٹیں اٹھا رہے ہیں، نہ مسجد نبوی اپنے ہاتھوں سے تعمیر کر رہے ہیں، صحابہ رسول، ان کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے. آج دنیا نے یہ ہمارا منور بھائی خاصہ ہے ریڈیو اخلاص کا کہ ہم بلا خوف و خطر جو ہے ہم حقائق کو بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے کہ کسی کو ہم ناراض کریں. جو تاریخ لکھی ہے وہی ہے، کیونکہ ہمارا کس کوئی ایسا مقصد نہیں ہے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اصحاب اور جو ان کے اہل بیت ہے، جب ان کا دن آتا ہے تو ہم اس پر حقائق بیان کرتے ہیں، ان کے دن منا کر، اور وہ سعادت حاصل کرتے ہیں. تو امیر حمزہ رضی تعالیٰ عنہ کی پھر جب شہادت ہو گئی تو رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اصحاب کے ساتھ غمگین جب بیٹھے ہوا کرتے تھے تو پھر حضرت حمزہ کی باتیں بتایا کرتے تھے صحابہ کرام کو. کس طریقے سے بتاتے تھے؟ جیسے آپ کہتے تھے کہ حمزہ میرا رضعی بھائی ہے، حمزہ نے مجھے اس طریقے سے گود میں اٹھایا، حمزہ نے میرے ساتھ یہ بھی کیا، حمزہ نے میرے ساتھ یہ بھی کیا، حمزہ میرے ساتھ اس طرح سے رہے. تو پھر آپ دیدہ ہو جایا کرتے تھے سرکار. تو ایسا ہوتا ہے نا، جب گھر کا اور سگے چچا ہے تو ایک ساتھی جب دنیا سے بے دردی سے مار دیا جائے. سرکار کو سب سے زیادہ غم یہ تھا کہ آپ کو پتا تھا شہادتیں تو ہوتی ہیں، لیکن جس طریقے سے آپ کا کلیجہ چبایا گیا تو اس